अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन इलीगल इमिग्रेंट्स के कुछ नए आदादोशुमार जो है वो जारी किए गए हैं। इस पे बात करेंगे इंग्लैंड की यूरोपियन के लिए नई स्कीम। इस पे बात करेंगे जर्मनी का शेंजन बॉर्डर के लिए नया ऐलान किया गया है और इस पे तनकीद भी की जा रही है और कुछ ममालिक ने इस पे काफी ज्यादा इख्तलाफ वाजे किया है। इस पे बात करेंगे हुकूमती ऐलान फ्री कोर्सेज। ये काफी अहम फ्री कोर्सेज हैं। अगर आप ये कर लेते हैं तो अच्छी खासी आपकी सैलरी जो है वो स्टार्ट हो सकती है। इसके बारे में जो दोस्त सीरियस हैं लाजमी तौर पे इससे फायदा उठाएं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आज आपको बता दूं कि आप लोगों के लिए लिंक कौन कौन से मैं शेयर करूंगा। ये चारों न्यूज के चारों लिंक बिल तरतीब आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये चारों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए नए जो दादोशुमार जो हैं वो जारी किए गए हैं वो क्या हैं। सबसे पहले तो ये आपको बताते चलूं कि जब इस तरह के दादोशुमार हुकूमत शेयर करना शुरू कर देती है, इट्स मीन कि कुछ न कुछ बड़े कवानीन या इमिग्रेशन का प्रोसेस या इस तरह का कुछ होने वाला है। साथ साथ ये भी बताता चलूं कि मैंने कोई भी आप लोगों के लिए एग्जैक्ट डेट नहीं बताई। जो भी आगे मिनिस्टर जो स्पेन के इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं या दूसरी मालूमात मुझे मिलती है वो मैं आप लोगों के लिए शेयर कर देता हूं इस चैनल पे। लेकिन मैं अपनी तरफ से कोई भी आपको मैंने अभी तक डेट नहीं बताई कि फलां डेट को इमिग्रेशन या फलां महीने को इमिग्रेशन ओपन हो रही है। पहले कहा गया कि सितंबर में जो है बहुत ज्यादा चांसेस हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि हम सितंबर में कवानीन बनाएंगे, अक्टूबर में अनाउंस करेंगे। तो इस तरह की अपडेट जैसी भी आती है वो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर देता हूँ। अब सितंबर में वो कानून साजी करेंगे और अक्टूबर में उन कवानीन को वन बाय वन जो है अनाउंस कर देंगे और उसके बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी। बहुत ज्यादा उम्मीद है कि इस साल के अंदर अंदर तमाम चीजें जो है वो वाजे हो जाएंगी और इमिग्रेशन का प्रोसेस और नए कवानीन प्रोसेस जो है वो लागू हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं जो स्पेन की हुकूमत ने इलीगल इमिग्रेंट्स के कुछ नए दादोशुमार जारी किए हैं। आपको पता है स्पेन की हुकूमत ने आज से तकरीबन 6 महीने पहले ये कहा था कि इस वक्त पूरे स्पेन में 5 लाख के करीब इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। तो उस पर काफी ज्यादा जो है वो मुख्तलिफ तंजीमों की तरफ से दादोशुमार वाजी किए गए और कहा गया कि ये बिल्कुल दादोशुमार सही नहीं है। असल में टोटल जो इस वक्त इलीगल इमिग्रेंट हैं पूरे स्पेन में वो 7 लाख हैं। ये कहा गया मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से और बाद में कुछ नीम सरकारी ऑर्गेनाइजेशंस ने भी ये कहा कि 7 लाख ही हैं या इससे भी बढ़ सकते हैं। उसके बाद कतलोनिया जो सूबा है, जो बड़ा सूबा है जहां पे काफी बड़ी तादाद में इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, तो उन्होंने हुकूमती लेवल पे दादोशुमार पेश किए कि 1,70,000 तो सिर्फ कतलोनिया में है जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, जो कि हुकूमती दादोशुमार था। तादाद इससे कहीं ज्यादा हो सकती है, यानी कि 2 लाख से भी ज्यादा हो सकती है, लेकिन हुकूमती दादोशुमार के मुताबिक 1,70,000 सिर्फ कतलोनिया में थे। अभी जो ताजा तरीन अपडेट्स आ रही हैं और ये कहा जा रहा है कि बात वहीं जा रही है जो 2006 में थी। 2006 में बहुत ज्यादा जो है वो इमिग्रेंट की आमद शुरू हुई थी अफ्रीका के जरिए। असल में हुआ कुछ इस तरह था कि 2001, 2002, 2004, 2005 में लगातार इमिग्रेशन ओपन होती रही। उसके बाद कहा गया था कि अरेगो सोशियल को लॉन्च कर दिया गया और कहा गया कि अब दोबारा इमिग्रेशन जो है वो 2-3 साल तक हम सोचेंगे देखेंगे। तमाम लोगों का यही ख्याल था कि इमिग्रेशन 2005 जो बंद हुई है अब 1-2 साल बाद दोबारा खुल जाएगी। जैसे 2006 आया तो लोगों ने ये समझा कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने आना शुरू हुआ और ये समझा कि इमिग्रेशन अब दोबारा ओपन होगी, क्योंकि हर दूसरे साल पहले साल इमिग्रेशन ओपन होती रहती है। लेकिन इमिग्रेशन तो ओपन नहीं हुई, अरेगो सोशियल के जरिए लोग लीगल होना शुरू हो गए, लेकिन ये प्रोसेस जो है वो थमा नहीं। अब दोबारा से इमिग्रेशन की और बाकी जो बातें हो रही हैं, जो अनाउंसमेंट आ रही है हुकूमत की तरफ से नए कवानीन की, उसमें दोबारा वही हाइप क्रिएट हुई है जो 2006 में थी और बहुत बड़ी तादाद में लोग जो है वो इंटर हो रहे हैं। अभी ताजा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक जो है वो 10 लाख यानी कि 1 मिलियन तादाद पहुंच चुकी है इलीगल इमिग्रेंट्स की पूरे स्पेन में, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है। इतनी बड़ी तादाद को अब हुकूमत जो आदादोशुमार प्रेजेंट कर रही है मीडिया के सामने, इट्स मीन कि आने वाले वक्त में
کچھ ایسے اقدامات لازمی کیے جائیں گے کہ یہ 1 ملین لوگوں کو لیگل پروسیس کی طرف لایا جائے۔ اس وجہ سے دوستوں یہ جو اپڈیٹس آ رہی ہیں یہ اچھی اپڈیٹس بھی ہیں، اس سے لازمی طور پہ بہت زیادہ امید ہے کہ بہت اچھے رزلٹ نکلیں گے، کیونکہ جب ایسے اعداد و شمار جاری ہونا شروع ہوتے ہیں تو یہ ایک الارمنگ سچویشن ہوتی ہے کہ حکومت اس کے بارے میں سوچ رہی ہے، کچھ نہ کچھ اس کی اپڈیٹس آئیں گی۔ تو اس وجہ سے بہت زیادہ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی نئے قوانین میں کافی چیزیں آسان کی جائیں گی، جیسے ریسنٹلی ایک اریگو قانون کو بہت زیادہ آسان کیا گیا ہے، اسی طرح امیگریشن کے پروسیس کو آنے والے قوانین میں کافی زیادہ آسانی ملے گی، بہت زیادہ امید ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں کہ انگلینڈ نے یورپین کے لیے ایک نئی اسکیم لانچ کر دی ہے۔ یہ جو نئی اسکیم ہے اس نے ایک دروازہ اور بند کر دیا انگلینڈ کے لیے۔ اصل میں یہ جو اسکیم ہے یہ ETA کی ہے، یعنی کہ الیکٹرانک ٹریول ایتھورائزیشن۔ اس کی کچھ نئی اپڈیٹ جو ہے وہ انگلینڈ نے جاری کر دی ہے، جس کا لنک آپ کو نیچے بھی مل جائے گا۔ اصل میں انگلینڈ نے اناؤنس کر دیا کہ وہ تمام ممالک جو ویزا فری تھے، جن ممالک کے لوگوں کو ویزا لینے کی ضرورت نہیں تھی، اب وہ ایسے ہی نہیں آ سکیں گے، بلکہ وہ پہلے ETA لیں گے، الیکٹرانک ٹریول ایتھورائزیشن، جو پہلے UK، کینیڈا، USA، آسٹریلیا، ان کنٹریز کے لیے لینی پڑتی ہے۔ اب UK بھی اس میں شامل ہو چکا ہے۔ اب UK والے بھی ETA کے بغیر فری ویزا انٹری والے ممالک کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ UK آ سکیں۔ اس کی انہوں نے ابتدائی طور پہ £10 فیس رکھی ہے۔ 2025 کے پہلے مہینے سے یہ لانچ ہونے جا رہا ہے یہ پروگرام۔ اس میں پہلے مرحلے میں 84 کنٹریز ہیں جو اس میں شامل کی گئی ہیں۔ تمام ممالک کے باشندے جن کو ابھی ویزا لینے کی ضرورت نہیں پڑتی وہ UK اب اگر انٹر ہوں گے تو وہ ETA کے ذریعے ہوں گے، ورنہ انٹر نہیں ہو سکیں گے۔ اس اسکیم کو آن قریب جو ہے وہ لانچ کر دیا جائے گا اور تمام طریقہ کار اس کا واضح کر دیا جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں جرمنی کی۔ جرمنی نے کافی اہم ایک سٹیپ اٹھایا اور جرمنی نے جو ہے وہ اپنے بارڈر کو وقتی طور پہ کلوز کرنا، سیکورٹی کو بڑھا دینے کی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ اصل میں مسئلہ یہ بنا ہے کہ بیلاروس جو کہ ایک بر اعظم یورپ میں تو واقع لیکن یورپی یونین کا ممبر کنٹری نہیں ہے، اس کے رشیا کے ساتھ بہت ہی اچھے تعلقات ہیں۔ ان تعلقات کی وجہ سے اس نے اپنے ویزے جو ہیں وہ بہت زیادہ رشین لوگوں کے لیے آسان کیے۔ اس کے بعد ہنگری جو ہے وہ یورپی یونین کا ممبر بھی ہے، شنجن اسٹیٹ بھی ہے، اس کے بھی رشیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، اس نے بھی اپنے ویزے اوپن کیے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس وقت ہنگری اور بیلاروس میں ہیں۔ ہنگری کو تو شنجن اسٹیٹس نے اور یورپی یونین نے ڈرا دھمکا کے جو ہے وہ کنٹرول کر لیا، کیونکہ وہ شنجن ملک ہے اور یورپی یونین کا ممبر ہے، لیکن بیلاروس نہ تو یورپی یونین کا ممبر ہے اور نہ ہی شنجن اسٹیٹ ہے۔ اس وجہ سے بیلاروس نے اپنے دروازے کھول دیے ہیں انلیگل امیگرینٹس کے لیے۔ وہاں سے لوگ انلیگل امیگرینٹ بیلاروس میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں سے آگے دوسرے شنجن اسٹیٹس اور یورپی یونین کی کنٹریز میں داخل ہوتے ہیں۔ یہ ان کا ایک نیا پلان ہے۔ اس پہ جرمنی نے یہ اقدامات اٹھائے ہیں کہ وقتی طور پہ جو ہے اس نے اپنا بارڈر سخت کرنے کی اناؤنسمنٹ کی ہے، جس پہ کافی زیادہ تنقید کی جا رہی ہے، اور پہلے مرحلے میں پولینڈ نے یہ کہا ہے کہ یہ بالکل شنجن اسٹیٹ کی اگینسٹ ہے، قوانین کے بارڈر کنٹرول نہیں کیے جا سکتے، کیونکہ شنجن اسٹیٹ کی سب سے پہلی جو قانون ہے وہ یہی ہے کہ آپ بارڈر کنٹرول نہیں کر سکتے۔ تو بارڈر کو جرمنی کنٹرول نہیں کر سکتا، بالکل اوپن رکھے اور بالکل بھی امیگرینٹس کی وجہ سے اس طرح کے قانون کو نہ اپنائے جو کہ دوسرے ممالک بھی عن قریب اپنا سکتے ہیں، اور اس کے بعد جرمنی کے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا۔ اس پہ ابھی تک جرمنی کی طرف سے کوئی اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی، لیکن بارڈرز کو کنٹرول کرنے پہ کافی یورپی ممالک نے جرمنی کی اس اناؤنسمنٹ پہ تنقید کی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں حکومتی اعلان کی، کچھ نئے فری کورسز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ اب IT میں اگر سب سے زیادہ اس وقت ڈیمانڈ ہے وہ ہے AI کی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں جو بھی پروگرام آ رہا ہے، جو بھی چیزیں آ رہی ہیں، اس کی بہت زیادہ ہائپ کریٹ ہو رہی ہے، بہت زیادہ ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے۔ حکومت نے کچھ ایسے کورسز نئے لانچ کیے ہیں جس میں AI کا استعمال ہے، اور AI آپ کو ان کورسز میں سکھائی جاتی ہے۔ اگر آپ یہ کورسز فری کر لیتے ہیں جو کہ SIPA نے اناؤنس کر دیے ہیں، تو آپ 4,000 5,000 یورو آرام سے منتھلی سیلری جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو نیچے میں لنک دے رہا ہوں وہاں پہ بھی آپ ریڈ کر سکیں گے۔ وہاں پہ تمام کورسز کی لسٹ موجود ہے جو کہ سینکڑوں میں کورسز ہیں۔
وہاں پہ تمام معلومات ہیں. اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو لنک کو کلک کریں اور وہاں پہ تمام کورسز کی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. کافی اہم کورسز ہیں, لازمی طور پہ ان کو ریڈ کریں. اور اگر آپ اس راستے پہ اس فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں تو یہ کافی زیادہ برائٹ فیوچر فیلڈ ہے. میری نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.